بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين الكرام, brothers and sisters, channel میں آپ کو خوش آمدید, welcome, مرحبا بكم للجميع. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ پارہ نمبر 26, جزء نمبر 26 حامیم اور سورہ نمبر 51 سورۃ الذاریات کا تیسرا حصہ پڑھیں گے, اور یہ جو پارٹ ہے یہ پارہ نمبر 26 کے پارٹ ہے, ٹھیک ہے. پارہ نمبر جو 27 ہے وہ پارہ نمبر 27 کے ساتھ ہم نے آپ کو پڑھایا ہے. پلے لسٹ میں آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کو سورۃ الذاریات کے بقایا پارٹس جو ہیں مل جائیں گے, ٹھیک ہے. الگ میں نے پلے لسٹ بنائی ہے پارہ نمبر 27, 28, 29 اور 30, ٹھیک ہے. یہ الگ الگ جو ہے پاروں کی پلے لسٹ ہے. آپ چینل کو اوپن کریں گے, اور اوپن کرنے کے بعد پلے لسٹ کو اوپن کریں. آپ اوپر جو ہے لکھا ہوا ہے پلے لسٹ, اس کو کلک کریں گے. نیچے جو ہے دعاؤں کی پلے لسٹ الگ ہے اور پاروں کی پلے لسٹ الگ ہے, اور یہ پارٹ جو ہے بقایا پارٹ سورۃ الذاریات کے یہ پارہ نمبر 27 کے اسٹارٹنگ میں آپ کو یہ پارٹس ملیں گے, ٹھیک ہے. اور یہ جو حصہ میں پڑھا رہا ہوں یہ پارہ نمبر 26 کے حصے ہیں, ٹھیک ہے. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتاك حديث. سا کو نرمی سے پڑھیں گے. ضيفي پر پڑھیں گے, بات ہے موٹا پڑھیں گے. ضيفي إبراهيم المكرمين. هل أتاك حديث ضيفي إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم. مشدد ہے, غنہ کریں گے اور نون ساکن میں اخفاء کریں گے. قوم منکرون. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. سامعین کرام, یہ سورۃ الذاریات جو ہیں یہ آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 30 تک, ورس نمبر 1 to ورس نمبر 30, یہ جو ہے پارہ نمبر 26 کا حصہ ہے, پارٹ آف جز نمبر 26. انڈرسٹینڈ, ورس نمبر 1 to ورس نمبر 30 جو ہے پارہ نمبر 26 میں یہ حصے ہیں, یہ آیتیں ہیں, رائٹ. فقربه إليهم
قال ألا تأكلون قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأوجس منهم خيفة. گول تا ہے وقف کی صورت میں ہا سے تبدیل کریں گے, کنورٹ ٹو ہا وین یو وانٹ ٹو سٹاپ, رائٹ. فاوجس منہم خیفہ, اگر ملائیں گے وقف نہیں کریں گے تو فاوجس منہم خیفہ قالوا, پھر اخفاء بھی کریں گے, تنوین کے بعد قاف ہے. فاوجس منہم خیفہ قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته تاكو ميم سے ملائیں گے الف سائلنٹ ہے. فأقبلت امرأته في صرعة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم فأقبلت امرأته في صرعة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم فأقبلت امرأته في صرعة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك وقف کریں گے, ٹھیک ہے, تو ربک پڑھیں گے. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم صدق الله العظيم. سامعين الكرام, سورة الذاريات آیت نمبر 30 تک جو ہے یہ پارہ نمبر جو ہے 26 کا حصہ ہے, اور یہاں سے آگے کے جو پارٹس ہیں سورۃ الذاریات کے وہ پارہ نمبر 27 میں آپ کو ملیں گے, ٹھیک ہے. پلے لسٹ میں پارہ نمبر 27 دیکھے, اس میں آپ بقایا حصہ آپ کو مل جائیں گے, ٹھیک ہے. اور بہت سارے ہمارے ویورس نے, سامعین کرام نے ہمیں مشورہ دیا کہ ہم قرآن پاک سٹارٹنگ سے یعنی سورۃ البقرہ سے سٹارٹ کریں, تو ورڈ بائی ورڈ تلفظ کے ساتھ ود تجوید آپ کو سکھائیں. تو بہت سارے ہمارے ویورس سامعین و کرام ہیں, برادرز اینڈ سسٹرز سے ہمیں مشورہ دیتے ہیں, تو انشاءاللہ ہمارا ارادہ بن رہا ہے. آپ دعا کیجئے, چینل کو سبسکرائب کیجئے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.